صنع الذين آمن الذين آمن قبلكم يتوب عليهم الله العليم الحكيم وَلَّا يُرِيدُ أَنْ تَتُوبَ الذين يدعون السماوات الذين سَمَوَدِيًّا أَنْتَ مِيلُ مَلَازِيم يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يَقْبِعَنَّكُمْ أنكم قول إنسان زيب يا أيها الذين آمنوا الذين آمنوا لا تأكلون أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تقولون أنفسكم إن الله كان بكم رحيم
lời dạy. Inna Allah la kulli shay'in qadeer. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala. ایک نعرہ صلوات ایک اور نعرہ صلوات کا سہارا دیں ماں کہتی تھی جتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر ہائے ہائے علی اصغر اور ظالم نے تجھے قبر سے اس طرح نکالا سینے پہ لگا جس گھڑی بیٹا تیرے نیزا لاش کو تیرے دیکھ کے بولا سر اکبر ہائے ہائے علی اصغر ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر آگ میرا قاتل تیرا مل جائے تو خود پوچھ لوں اس سے کیا جرم تھا چھ ماہ کے بچے کا بتا دے اس نے تو بلایا نہیں ماں بھی مجھے کہہ کر ہائے ہائے علی اصغر ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر اب تک میری آنکھوں سے وہ منظر نہیں جاتا گردن سے تیرے خون ٹپکتا رہا بیٹا رومال بھی باندھا نہ گیا تیرے گلے پر ہائے ہائے علی اصغر ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر جس تیر سے ناکے کو گرا یا تھا زمین پر وہ تیر لگانا سے ہر قوم پہ آ کر تم خون اگلتے رہے بابا سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر سجاد وہ کہتی تھی چلا بھی نہیں جاتا دو چار قدم بعد گری جاتی ہوں بیٹا میری بھی کمر خم
میں تیری لاش اٹھا کر ہائے ہائے علی اصغر. ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر. ماں کہتی تھی جلتے ہوئے جھولے سے لپٹ کر ہائے ہائے علی اصغر. نعرہ صلوات. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. کہنے کو ہما ہے بنیہا شم کی بتیجی. کہنے کو ہما ہے بنیہا شم کی بتیجی. مدعا سے نہیں دیکھا اجالا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. ہے ساتھ میرے باقی اندھیرے. ہے ساتھ میرے شام غریب باقی اندھیرے. کیا جانیے کب ہوگا سویرا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. اس سن میں جدائی کا گرا بار اٹھاؤں لاؤں میں کہاں سے وہ کلیجا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. دادی کی طرح ٹوٹ گئی پسلیاں میری. دادی کی طرح ٹوٹ گئی پسلیاں میری. وہ درد ہے پل بھر نہیں تھمتا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. سب لوگ رہا ہو کے چلے جائیں گے یثرب. رہ جاؤں گی میں قید میں تنہا میرے بابا. زندہ میں سکینہ کتنوہا میرے بابا. یہ دیکھیے خولی
چے یہ دیکھیے خولی نے میرے کھینچے بندے مارا ہے میری پوت پہ نیزہ میرے بابا زندہ میں سکینہ کا تنہا میرے بابا کیا مجھے دیکھو گے تو پہچان سکو گے کیا مجھے دیکھو گے تو پہچان سکو گے بدلا ہے غموں نے میرا چہرہ میرے بابا زندہ میں سکینہ کا تنہا میرے بابا اس خاک کے بستر نے مجھے مار دیا ہے اس خاک کے بستر نے مجھے مار دیا ہے اٹھتی ہوں تو یہ جسم ہے دکھتا میرے بابا زندہ میں سکینہ کا تنہا میرے بابا یہ کہے کہ ہمیشہ کے لیے سو گئی بچی یہ کہے کہ ہمیشہ کے لیے سو گئی بچی بابا میرے بابا میرے بابا میرے بابا ہے دل سے بلال آپ کا غم خار آزادہ ہے دل سے بلال آپ کا غم خار آزادہ صدقے میں اسے آپ کے بخشا میرے بابا زندہ میں سکینہ کا تنہا میرے بابا فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلق اللیل والنہار بعظمتہ ومیز بینہما بقدرتہ وجعل لکل واحد منہما حدا محدودا وامدا ممدودا والحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من لیلتنا ہذہ الی قیام یوم الدین اما بعد فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم انی تارکن فیکم الثقلین
کتاب اللہ ہے و اطرتی صلوات بر محمد و آل محمد حضرات کائنات بنی نہیں تھی وجود تھے نہیں انسان کا پتہ نہیں تھا نہ بازار تھا نہ کوئی رونق بازار تھی ایک مکمل خلا کی کیفیت تھی کہیں نہ کچھ گفتگو تھی نہ کہیں کچھ سخن تھے نہ کہیں کوئی محفل تھی نہ کہیں کوئی بزم تھی نہ کہیں کوئی جستجو تھی نہ کہیں ارادے تھے نہ ارادے ٹوٹتے تھے نہ کوئی گھر تھے نہ کوئی شہر تھے نہ کوئی تہذیبیں تھیں نہ کچھ ثقافتیں تھیں ایک مکمل خلا تھا اس خلا کو ختم کرنے کے لیے پروردگار عالم نے ایک بشر بنایا یہ بشر ہے مگر فرشتوں نے پہلے ہی اشارہ کر دیا تھا کہ یہ بشر خواہشات کا اسیر ہے دیکھیے انسان کی معصوم فرماتے ہیں کہ انسان جب اپنی خواہشوں پہ قابو پا لیتا ہے تو فرشتوں سے افضل ہو جاتا ہے اور جب خواہشات کا اسیر ہوتا ہے تو جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ اپنے خواہش نفسانی سے کام نہ لے بلکہ ہر دور میں ہر زمانے میں ہر وقت میں ایک حجت خدا کی اطاعت کرے اسی کا مطالبہ قرآن نے کیا ہے کہ اطیع اللہ اللہ کی رسال اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اس اولی الامر کی اطاعت کرو جو تم میں سے ہے تم میں سے مگر ہے تم جیسا نہیں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد دیکھیے آپ سے گفتگو کا آغاز بھی ہو گیا اور آنے والوں کا انتظار بھی ہے آنے والوں سے گزارش ہے کہ جلدی جلدی آ جائیں اس لیے کہ گفتگو اپنے وقت سے شروع ہو جائے اور وقت سے ختم ہو جائے آج کل ہمارا وقت بہت قیمتی ہے اس لیے کہ ہم ذکر میں مصروف ہیں ہماری زندگی کیسے بیت رہی ہے ایک مجلس سے دوسری مجلس دوسری مجلس سے تیسری مجلس پھر گھروں میں دیکھیے سزاداری میں خواتین کا بھی بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے یہ جو بیویوں کے ماتم ہوتے ہیں گھروں میں جو بچے اپنے ماؤں کی گود سے عزاداری کی تربیت پاتے ہیں دیکھیے حج کے لیے تو ٹریننگ دی جاتی ہے عزاداری کے لیے کوئی ٹریننگ نہیں دی جاتی صلوات پڑھے محمد والے محمد انسان کی فطرت میں آزا ہے انسان کی فطرت میں بکا ہے انسان کی فطرت میں گریا ہے خوش ہونا بھی انسان کی فطرت میں ہے غم زدہ ہونا بھی انسان کی فطرت میں ہے بہرحال ایک معصوم کا اتباع کرنا ہے ایک معصوم کی پیروی کرنا ہے یہ کسی ایک دور میں نہیں کرنا ہے بلکہ ہر دور میں کرنا ہے خدائی قسم ہر دور میں ایک حجت خدا باقی رہتی ہے اللہ اکبر ایک حجت خدا باقی رہتی ہے کل میں عرض کر رہا تھا کہ اس حجت کا اپوائنٹمنٹ کرتا ہے اللہ اناؤنسمنٹ کرتا ہے وقت کا نبی دیکھیے جو وقت کا نبی ہوتا ہے اس کی حکمتیں ہوتی ہیں یہ جو ہم اذان میں کہتے ہیں نا حیال الفلاح روز ہم اذان میں کہتے ہیں جب مؤذن گلدستہ اذان پہ آتا ہے تو کہتا ہے حیال الصلاح اور حیال الفلاح تو جو وقت کا نبی ہوتا ہے وہ دو جہاں کی کامیابی کی طرف بلاتا ہے اب مجلس میں ایک لفظ لکھا رہتا ہے نا کہ مجلس میں آئیں اور ثواب دارین حاصل کریں ابھی میں وضاحت کر دوں تاکہ نوجوانوں تک بات پہنچ جائے دیکھیے عربی زبان کا ایک مخصوص مزاج ہے عربی زبان میں ایک صیغہ ہوتا ہے واحد کا صیغہ ایک صیغہ ہوتا ہے تثنیہ کا صیغہ یعنی دو کا صیغہ اور اس کے بعد ہوتا ہے جمع کا صیغہ جسے آپ پلورل کہتے ہیں ایک جمع کا صیغہ ہوتا ہے تو تثنیہ کے صیغے کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اکثر مقامات پر آپ یہ اور نون پائیں گے جیسے دن میں آپ نے پڑھی تھی نماز ظہرین ابھی آپ نے پڑھی ہے نماز مغربین جہاں یہ نون دیکھیے سمجھ جائیے کہ دو کی بات ہو رہی ہے اسی طرح آپ مجلس میں آ کے حاصل کرتے ہیں ثواب دارین ارے حسن اور حسین کو ملا کے کہیے تو ہوتے ہیں حسنین چند محلوں کو عبور کریے تو آ جائے گا روضہ کاظمین صلوات پڑھیں محمد و آل محمد بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد
دیکھیے لکھنؤ تو شبیہوں کا شہر ہے، لکھنؤ جو ہے وہ شبیہوں کا شہر ہے، یہاں کربلا معلیٰ کی کتنی شبی ہیں، اللہ اکبر کتنی شبی ہیں، ادھر آپ ایشباغ کی کربلا سے ابتدا کریے، ادھر جائیے تال کٹورے کے روضے کی طرف، اور وہ دیکھیے دیانت الدولہ کی کربلا، اور اس کے بعد درگاہ ابو الفضل العباس جائیے، وہ بھی باب ایوان باب المراد ہے، یہ بھی ایوان باب المراد ہے، حسینیہ آغا باقر جس کی اپنی ایک تاریخ ہے، بھائی کوئی امام ایسا نہیں ہے کہ جس کا روضہ آپ کو لکھنؤ میں نہ ملے، جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کا بھی روضہ ہے، وہ تال کٹورے کی کربلا میں بنا ہوا ہے، مختلف جگہوں پہ مختلف شبی ہیں، ارے اتنی شبی ہیں لکھنؤ میں خدا کی قسم کہ کوئی جلدی گن نہیں سکتا ہے، اور آزادار جاتے ہیں، اچھا مانگنے والوں کی اگر مرادیں پوری نہیں ہو رہی ہیں تو درے عباس پر جاتے کیوں ہیں، دیکھیں جا اس لیے رہے ہیں، جا اس لیے رہے ہیں کہ بن مانگے ملا جا رہا ہے، عقیدہ شرط ہے، تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہر دور میں جو نبی بلاتا ہے تو دو جہاں کی کامیابی کی طرف بلاتا ہے، اس کی نگاہ فقط اس دنیا پہ نہیں ہوتی بلکہ دار عقبہ پہ بھی ہوتی ہے، بھائی دیکھیں ہم نے دیکھا ایک منظر دیکھا کہ اللہ کے حکم سے ایک نبی نے زمانے میں افراد کو دعوت دی، اس کی دعوت پہ کوئی آیا نہیں، وہ کئی سو برس تک تبلیغ کرتا رہا مگر چند افراد کو چھوڑ کے کسی نے اس کی دعوت کو قبول نہ کیا، پھر اس کے بعد اس نے درگاہ الہی میں دعا کی، کہا پالنے والے میں چاہتا ہوں کہ ان کے اوپر تو عذاب نازل کر دے، دیکھیے اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، غفار ہے، وہ عذاب لانے میں جلدی نہیں کرتا ہے، اجلت نہیں کرتا ہے، بلکہ لوگوں کو موقع دیتا ہے، لوگوں کو سوچنے اور سمجھنے کی دعوت دیتا ہے، اسی طرح یہ دعوت مجلس بھی دیتی ہے، یہ مجلس یہ کہتی جاتی ہے، آواز دیتی جاتی ہے کہ ابھی بھی وقت ہے مولائیوں میں آ جاؤ، ابھی بھی وقت ہے مولائیوں میں آ جاؤ، پھر اس حیات نے موقع دیا دیا نہ دیا، صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ، اس نبی یہ وقت ہے جب درگاہ الہی میں دعا کی، کہا پالنے والے میں چاہتا ہوں کہ ان کے اوپر عذاب آ جائے، کہا جلدی نہ کرو، انہی کے سامنے، انہی کی نگاہوں کے سامنے ایک کشتی تیار کرو، دیکھیے جناب نوح علیہ السلام کشتی تیار کر رہے ہیں، اور کہاں تیار کر رہے ہیں، خشکی میں تیار کر رہے ہیں، کون ہم کو بتا رہا ہے، قرآن بتا رہا ہے، اور قرآن ہے کیا، قرآن ہے کیا، ایک حبیب کی اپنے محبوب سے پیاری پیاری گفتگو کا نام قرآن ہے، صلوات پڑھے محمد والے محمد، خشکی میں جناب نوح علیہ السلام کشتی تیار کر رہے ہیں، اللہ اکبر، خشکی میں پانی کا کیا تصور ہے، خشکی میں پانی کا کیا تصور ہے، بہت وسیع اور عریض کشتی سوار کر رہے ہیں، تیار کر رہے ہیں، اس لیے تیار کر رہے ہیں کہ پوری امت کو اس پہ سوار ہونا ہے، اچھا بعض افراد ایسے ہوتے ہیں ہر زمانے میں، وہ آئے اور کہنے لگے کہ اے نوح جب کشتی بنا رہے ہو تو کچھ دریا اریا کا انتظام بھی کر لینا، جناب نوح علیہ السلام کا مذاق اڑا رہے تھے، جناب نوح علیہ السلام کے ذہن پہ شک کر رہے تھے، ہر زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے وقت کے نبی کے ذہن پہ شک کرتے ہیں، صلوات پڑھے محمد والے محمد، تھوڑا آپ حضرات آگے آ جائیے تاکہ بعد میں آنے والوں کو زحمت نہ ہو، تھوڑا تھوڑا آپ حضرات آگے آ جائیے، صلوات پڑھتے ہوئے آئیے، ایک اور اس سے بہتر صلوات پڑھیے محمد، کشتی تیار ہو رہی ہے، بڑی ہی وسیع و عریض کشتی تیار ہو رہی ہے، اللہ اکبر، تو کہنے لگے مذاق کے انداز میں، بھائی کوئی خشکی میں اگر کشتی تیار کرے تو اکثر لوگ کنفیوز ہو جائیں گے، اکثر لوگ پریشان ہو جائیں گے، کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، وہ دیکھتے ہیں ظاہر کو اور نبی کی نگاہیں غیب کے پردوں کو توڑتی ہیں، بھائی جملہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، نبی کی نگاہیں غیب کے پردوں کو توڑتی ہیں، بھائی نبی کی نگاہ اور ہے، امت کی نگاہ اور ہے، نبی جو ہوتا ہے وہ ہم جیسا نہیں ہوتا ہے، بھائی ہم اور ہیں، نبی اور ہیں، ہم میں اور نبی میں بڑا فرق ہے، نبی سے گفتگو ہوتی ہے وحی کے ذریعے، نبی وقت سے گفتگو ہوتی ہے پروردگار عالم کی،
وہی کے ذریعے ایک وہی کا سلسلہ ہوتا ہے اور وہی وہی لاتا ہے جو امین ہوتا ہے. وہی سپرد کس کے ہوتی ہے بھائی؟ آج شب جمعہ ہے. ہر ایک اس قابل نہیں تھا کہ در سیدہ پہ آتا. حدیث قصہ کون لے کے آیا؟ وہ جو سید الملائکہ ہے. عجب رشتہ سیادت ہے اس در کا کہ وہی آئے گا کہ جو فرشتوں کا سردار ہے. بھائی ہر شخص اس جگہ پہ آنے کے قابل نہیں ہے، اس لیے کہ جہاں حدیث قصہ آ رہی ہے جو رسول ہے وہ سید المرسلین ہے، جو علی ہے وہ امام المتقین ہے، جو بی بی سیدہ ہے وہ سیدہ نساء العالمین ہے، حسن حسین سیدہ شباب اہل الجنہ ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. اس سے بہتر صلوات پڑھے پنجتنی صلوات. تو دیکھیے بہرحال کشتی تیار کی، جلدی جلدی اپنی باتوں سے اور ابتدا کے مرحلے سے گزر جاؤں. کشتی جناب نوح علیہ السلام نے تیار کی، نبی ہیں ہدایت کر رہے ہیں، امت کو دعوت دے رہے ہیں، بلا رہے ہیں، مگر آئے کتنے لوگ؟ چند لوگ. قرآن بتا رہا ہے کہ چند لوگوں نے نصیحت کو قبول کیا، اکثر افراد ہیں. اب لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ صاحب اکثریت تو حسین کا غم نہیں مناتی. آپ قرآن پڑھیے، آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کہ اکثریت کو خدا نے قرآن میں کسی اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا ہے. یہ جو اکثریت پہ ناز کر رہے ہیں، اکثریت پہ ناز نہ کریے بھائی. قرآن میں یا دین اسلام میں اکثر کو نہیں دیکھا گیا ہے، احسن کو دیکھا گیا ہے. اکثر کو نہیں دیکھا گیا ہے، احسن کو دیکھا گیا ہے. لفظوں کو بدل کے کہوں، نوجوانوں کی زبان میں کہوں کہ کوانٹیٹی کو نہیں دیکھا گیا ہے، کوالٹی کو دیکھا گیا ہے، پیورٹی کو دیکھا گیا ہے، امپیورٹی کو ادھر رکھا گیا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. ہاں چند افراد ہی لاکھوں کو ہرا سکتے ہیں، چند افراد ہی لاکھوں کو ہرا سکتے ہیں، بات یہ سچ ہے، مگر صرف 72 کے لیے. بھائی 72 کی تعداد بہت کم ہے مگر آج تک زمانے پہ غالب ہیں. تو دیکھیے چند افراد نے نصیحت کو قبول کیا. جناب نوح علیہ السلام نے جب دعوت دی تو بہت چند افراد نے نصیحت کو قبول کیا، اور وہی چند افراد تھے کہ جن کو نبی کی بات پہ یقین تھا. اسی میں سے ایک ضعیفہ تھی، ایک بوڑھی عورت تھی، کہ جناب نوح نے اس سے کہا تھا اور نبی نے وعدہ کیا تھا کہ بھائی جب طوفان آئے گا تو تم پریشان نہ ہونا، ہم آئیں گے اور تمہیں بھی کشتی میں سوار کریں گے. اب وہ قریے کے کسی مضافات میں، یعنی کسی دور کے حصے میں آؤٹ اسکرٹ پہ رہتی تھی، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب طوفان کا عالم آیا، اور کیسا طوفان ہے، اور مفسرین نے اس کا کیسا نقشہ کھینچا ہے کہ دریا ابلنے لگے اور آسمان سے پانی جاری ہونے لگا، جتنے کنویں تھے اور جتنے پانی کے تمام سورسز تھے وہ سب لبریز ہونے لگے، اور ایسی کیفیت ہوئی تو جناب نوح علیہ السلام کے ذہن سے وہ بات نکل گئی کہ ہمیں جا کے اس ضعیفہ کو بلانا ہے. دیکھیے وعدہ کرتا ہے زمانے کا نبی، پورا کرتا ہے خدا. دیکھیے تاریخ بتاتی ہے، مفسرین بتاتے ہیں کہ جب طوفان آیا، بہت توجہ سنیے گا، اور راوی کون ہے؟ دیکھیے راوی ہے ساتویں امام، حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. آپ سے روایت ہے، آپ کے ایک چاہنے والے نے روایت کی کہ جب طوفان آیا تو اس قدر شدید طوفان تھا، ایسا شدید طوفان تھا کہ سب کچھ ڈوب گیا، سب کچھ ڈوب گیا، اور جناب نوح علیہ السلام کے ذہن سے یہ بات نکل گئی کہ ہمیں جا کے اس ضعیفہ کو اس قریے سے بلانا ہے. اللہ اکبر. اب پانی چلا تو ہر چیز کو، ہر شے کو ڈوباتا ہوا چلا، مگر ہم نے دامن تاریخ میں اس بات کو بھی دیکھا کہ اس ضعیفہ کے گھر کو پانی نے چاروں طرف سے گھیر لیا مگر ڈبویا نہیں. دیکھیے ہمیں یہیں سے سند مل گئی کہ جو بھی وقت کے نبی کی بات پہ یقین رکھتا ہے کبھی ڈوبا نہیں کرتا، اسے کنارہ مل جاتا ہے. جو وقت کا امام ہوتا ہے، جو اس کی بات پہ یقین کرتا ہے، وہ ڈوبتا نہیں ہے، لڑکھڑاتا نہیں ہے، گرتا نہیں ہے، اگر گردے بھی لگتا ہے تو دفتن اس کے منہ سے نکلتا ہے یا علی مدد. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. تو بہرحال
بہرحال بہرحال بعد میں جناب نوح علیہ السلام کی اس ضعیفہ سے ملاقات ہوئی جب طوفان ختم ہو گیا, اور طوفان کے بعد وہ ایک طویل قصہ ہے, اور ظاہر سی بات ہے دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. بہرحال قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ بڑی بڑی موجیں سمندر میں اٹھنے لگی. کیسی موجیں؟ قرآن نے مثال بھی دیے, کل جبال پہاڑ کے اتنی اتنی موجیں. اچھا جناب نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا تھا جو نبی کو چھوڑ کے پہاڑ پر چڑھ گیا تھا, اور جناب نوح آخر آخر وقت تک اپنے بیٹے کو بلاتے رہے کہ میرے لال آ جاؤ, مگر وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ پہاڑ اسے بچا لے گا. اب اسے بھی کیا کیجئے کہ ہر زمانے میں یہ اصول ملے گا کہ ہر نبی کے زمانے میں کوئی نہ کوئی ایسا ہوتا ہے کہ جو وقت کے نبی کو چھوڑ کے پہاڑوں پر چڑھ جاتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. عربی زبان میں کہاوت ہے, بعض الاشارات اب سہو من المقالات. بعض اشارے ایسے ہیں جو گفتگو سے زیادہ فصیح ہیں. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر زمانے میں کچھ ایسے افراد ہوتے ہیں کہ جن کو اپنے نبی کی بات پر یقین نہیں ہوتا ہے. دیکھیں نبی اور نبی کی پاکیزہ ذریت, اس سے متصل ہونا کتنا ضروری ہے. اور جناب نوح علیہ السلام کی کشتی چلتی رہی اور چلتی رہی, اور زمین کے مختلف حصوں سے گزرتی ہوئی. دیکھیے اب جو نتیجہ آ رہا ہے انشاءاللہ آپ خوش ہوں گے. جناب نوح علیہ السلام کی کشتی مختلف حصوں سے گزرتی ہوئی کہاں پہنچی؟ کوہ جودی پہ پہنچی. کوہ جودی پہ جا کے بھائی دیکھیے جو مومنین ہیں جو عرفان رکھتے ہیں وہ پہنچ گئے کہ میں کہاں جا رہا ہوں. کوہ جودی جا کے جناب نوح علیہ السلام کی کشتی لگی. کوہ جودی ہے پرانا نام, ایک نیا نام بھی ہے. وہ نام کیا ہے؟ دیکھیے کوہ جودی ہے پرانا نام, نیا نام ہے ہماری آپ کی زندگی کا ہدف یعنی ارض نجف. بھائی نجف میں جا کے جناب نوح علیہ السلام کی کشتی لگی, تو وہ جو کائنات کا اولو العزم نبی ہے اس کو تو بغیر علی کے نجات نہ ملی. تو جو ادھر ادھر سے چلنے آئے ہیں ان کو بغیر علی کہاں نجات مل جائے گی؟ بغیر علی کسی کو نجات نہیں ملے گی. کوئی یہ تصور ذہن میں نہ رکھے, علی کے بنا کسی کو نجات نہیں ملے گی. دیکھیں شب جمعہ ہے اور آج کے دو کام بہت اہم ہیں. شب جمعہ اور روز جمعہ کے دو کام بہت اہم ہیں. ایک تو صدقہ نکالا جاتا ہے. شب جمعہ صدقے کی بہت فضیلت ہے اور بہت اہمیت ہے. اور دوسرے صلوات. صلوات کس پر؟ محمد و آل محمد پہ. اچھا ہم پڑھتے ہیں محمد و آل محمد پہ, اور بعض افراد کہیں پہ آ کے رک جاتے ہیں. بعض افراد کہیں پہ آ کے رک جاتے ہیں. تو چلیے ہم نبی سے پوچھتے ہیں کہ صلوات پڑھیں تو پڑھیں کیسے. صلوات پڑھنے کا حکم کیا ہے؟ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ کما تسلیما. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. یہی تو حکم صلوات ہے نا. ان اللہ, بے شک اللہ اور اس کے ملائکہ صلوات پڑھتے ہیں. کس پہ پڑھتے ہیں؟ نبی پہ پڑھتے ہیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ کہ جو ایمان لے کے آئے ہیں اسی طرح صلوات پڑھیں. بھائی تو بات تو اللہ نے کیا حکم دیا ہے؟ نبی پہ صلوات پڑھنے کا حکم کیا ہے. یہ آل نبی کہاں سے آ گئے؟ یہ آل محمد کہاں سے آ گئے؟ بھائی دور رسول میں بعض افراد نے اس طرح کی صلوات پڑھی کہ نام محمد کے پاس خاموش ہو گئے. پھر آثار وجہ محمد پر کچھ آثار دیکھے, کہنے لگے یا رسول اللہ کیا ہم نے صلوات پڑھنے میں کوئی غلطی کی؟ تو ایک مرتبہ نبی کا جملہ تاریخ میں ملتا ہے, کہا سنو مجھ پر بترا صلوات نہ پڑھو. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. دیکھیے بات ذرا سی مشکل ہو گئی نوجوانوں کے لیے, بزرگ تو تاریخ سے مجھ سے بہتر واقف ہیں, ذرا سا مشکل ہو گئی نوجوانوں کے لیے, مگر اللہ نے ایک انتظام کیا ہے کہ اگر حاجتیں ہیں تو کوئی حاجت روا ہے, اگر مشکلیں ہیں تو کوئی مشکل کشا ہے. مشکل کشا کے صدقے میں یہ مشکل بھی حل ہوگی. کہا مجھ پر بترا صلوات نہ پڑھو. اب یہ بترا لفظ کہاں سے آ گیا؟
دیکھیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ابھی ہم قرآن پڑھیں گے تو قرآن بھی ہمارا مشکل کشا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد, نکل گیا. ایک اور صلوات پڑھیں محمد, نعرہ سلوات. دیکھیے پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, ہم شیعان حیدر کرار کا مسئلہ بھی یہی ہے کہ آواز میں آواز آتی بھی نہیں ہے جب تک علی کے نام کا نعرہ نہ بلند ہو جائے. ارے اب بھی علی کے نام, تو دیکھیے کہا مجھ پر بترا سلوات نہ پڑھو. اب یہ بترا لفظ کہاں سے آ گیا؟ دامن قرآن اس کا جواب دے گا. دیکھیے جب نبی پہ اعتراض ہوا تھا نا کہ نبی کی نسل جو ہے منقطع ہو گئی, نبی مقتون نسل ہو گئے, تو ادھر سے کون سا سورہ آیا تھا؟ سورہ کوثر. میرے حبیب نہ گھبراؤ, انا آتیناک کل کوثر فصل لربک وانہر انا شانئک ہو الابتر. یہ ابتر ہے اور اسی سے نکلا ہے بترا. دیکھیے ابتر کا مطلب کیا ہے؟ بے نسل. یعنی نبی نے یہ سمجھا دیا کہ مجھ پر بے نسل صلوات نہ پڑھو. بھائی بے نسل صلوات اس کے لیے کیوں پڑھی جائے گی کہ جس کی نسل زندہ بھی ہے, دائم بھی ہے, حکم رب سے پردہ غیب میں قائم بھی ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. بھائی جس کی نسل باقی ہے اس پر مکمل صلوات پڑھی جائے گی. دیکھیں یہی تاریخ ہے کہ ہم اسلام میں جڑے کس در سے رہیں. بھائی ہمارے نبی نے اس اسلام کے لیے بڑی محنتیں کی ہیں. وہ ہمارے شہر کی ایک انجمن ہے, ماتمی انجمن, وہ ایک نوحہ پڑھتی ہے, اس میں ایک مصرع آتا ہے غالباً ناصر الرضا کہ سختیاں جھیلی ہیں اسلام کو پھیلانے میں, زبان زدے خاص و عام ہے یہ مصرع, بڑا مشہور کلام ہے. یعنی ہمارے نبی نے اس اسلام کو آسانی سے نہیں پھیلایا ہے. اللہ اکبر, کیسی کیسی سازشوں کا سامنا کیا ہے, کاٹوں پہ سفر کیا ہے, مگر تاریخ بتاتی ہے کہ کبھی ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے. مگر واحد ایک ایسا موقع تھا کہ جو کائنات کا سب سے بڑا رسول تھا, احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ کون سا موقع تھا کہ جب نبی کو تانا دیا گیا. بھائی نبی کی جتنی اولاد نرینہ تھی وہ اللہ نے دے کے واپس لے لی. اب ایک جملہ آپ کی خدمت میں پیش کروں, دیکھیں بات کو پہنچانا بہت سخت ہے مگر انشاءاللہ آپ قبول کریں گے. اللہ نے اولاد نرینہ یعنی بیٹے نبی کو دیے اور عظمت سیدہ کو ثابت کرنے کے لیے واپس لے لیے, تاکہ شان جناب سیدہ میں کوئی فرق نہ آئے. اللہ اکبر. کہا میرے حبیب ہم تمہیں اولاد کثیر عطا کریں گے, اولاد کثیر عطا کریں گے. یہ کس کا وعدہ ہے؟ خدا کا وعدہ ہے. اب دیکھیں کوثر کے بھی مختلف معنی لوگوں نے بنا لیے. بقول شاعر کے ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق, ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق, خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. اور کوثر سے مراد کیا ہے؟ ذات جناب سیدہ سلام اللہ علیہ. کیا تانا دیا تھا؟ دیکھیے اسلام اور اہل بیت موضوع ہے. کیا تانا دیا تھا کہ یا نبی آپ ابتر ہیں اور نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. دیکھیے پروردگار عالم سب کچھ برداشت کر سکتا ہے, اپنی حبیب کی آنکھوں میں آنسو نہیں برداشت کر سکتا ہے. کہا میرے حبیب نہ گھب, دیکھیے یہی لفظ استعمال کیا تھا. کہا اللہ کے رسول ماذا اللہ خاکم بدہن, آپ آب اتر ہو گئے, یہی لفظ استعمال کیا تھا. اور وہاں سے جو سورہ آیا تو اس میں کیا جواب آیا؟ ان شانئک ہو الابتر, میرے حبیب تمہارا دشمن ابتر ہے, یہی لفظ استعمال کیا. پروردگار عالم نے ایک اصول قائم کیا کہ دشمن محمد کو اسی لہجے میں جواب دیا جائے گا جس میں اعتراض ہوگا.
उसी लहजे में जवाब दिया जाएगा दुश्मन मोहम्मद को, कहा तुम्हारा दुश्मन अबतर है, तो आप दुनिया के किसी कोने में चले जाइए, शर्क में चले जाइए, गर्ब में चले जाइए, जुनूब में चले जाइए, शिमाल में चले जाइए, क्या कहा है अल्लाह ने, मेरे हबीब हम तुम्हें औलाद कसीर अता करेंगे, तो आप नॉर्थ में जाइए, साउथ में जाइए, ईस्ट में जाइए, वेस्ट में जाइए, किसी की नस्ल मिले ना मिले, नस्ल मुस्तफा जरूर मिलेगी, यानी कोई ना कोई हसनी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई हुसैनी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई आबिदी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई बाकिरी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई जाफरी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई मूसवी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई रिजवी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई तकवी जरूर मिलेगा, कोई ना कोई नकवी जरूर मिलेगा, किसी की नस्ल मिले ना मिले। और क्या कहा था कि तुम्हारा दुश्मन अबतर है, और दुश्मनों की नस्ल खत्म हो गई, आज कोई यजीद का नाम लेवा नहीं है, हुसैन की हर घर में सबीले भर पाए, हुसैन का हर जगह आजा खाना सजा हुआ है, अच्छे अच्छे तबर्रुक तकसीम हो रहे हैं। अच्छा, तबर्रुक पे लोगों को बड़ा एतराज है कि साहब हुसैन के नाम पे शीरमाल क्यों बांटी जा रही है, हुसैन के नाम पर खमीरी रोटी और कबाब क्यों बांटे जा रहे हैं, काफी पे भी एतराज है, कश्मीरी चाय पे भी एतराज है, और पानी पिलाया जा रहा है। अब एक साहब ने एतराज किया कि साहब हुसैन इब्ने अली के नाम पर अच्छे अच्छे तबर्रुक बांटते हैं और मजे ले लेके खाते हैं, चलो कम से कम आपने ये तो माना कि तबर्रुक मजे का होता है, भाई ये तो इकरार किया, भाई देखिए ये भी आले मोहम्मद का मोजिजा है कि जहां एतराज होता है उसी में फजीलत का एक पहलू छिपा होता है, मगर काश लोग छिपे हुए को समझ लेते, अरे छिपे हुए को क्या ख्वाब समझेंगे, जो कुरान में छपा हुआ है उसको तो समझ ना सके, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, आप गौर कर रहे, काबिले गौर बात कह रहे हैं साहब, तबर्रुक जो है वो मजे ले लेके खाते, अच्छे अच्छे तबर्रुक बांटते, अरे अच्छों के नाम पे बट रहा है तो अच्छा ही अच्छा तो बटेगा, भाई अच्छों के नाम पे बट रहा है तो अच्छा अच्छा बटेगा, पाकीजा पाकीजा बटेगा। अच्छा, हमें आप कह रहे हैं कि हम खुश हो के तबर्रुक खाते, हमने तो नहीं देखा कि किसी मस्जिद में लोग मुंह पीट पीट के इफ्तार कर रहे हो, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, बाबा से बलन सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हे दरी मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवा। देखिए मसला ये है कि जिसको अल्लाह जिंदगी देता है, जिसको अल्लाह शहीद करार देता है, जिसको अल्लाह सैयद बनाता है, उसका मर्तबा ही अलग होता है। कहा मेरे हबीब ना घबराना, इन्ना तैना कल कौसर, हम तुम्हें कौसर अता करेंगे। अच्छा एक बात कहूँ, फिर बात बहुत मुश्किल है जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, मगर आपकी समातों पे भरोसा है, इसलिए कि हम जहाँ गुफ्तगू कर रहे हैं ये कल्ब लखनऊ है, ये लखनऊ का गढ़ है और अकायद का गढ़ है, ऐसा गढ़ है कि जहाँ अक्सर अफराद गढ़ों में नजर आते हैं। आप गौर कर रहे हैं, देखिए शियाने हैदर कर्रार इस बात पे बहुत खुश होते हैं कि अली को मैदान गदीर में खिलाफत जो है वो बिला फसल मिली, खुश होते हैं कि नहीं। कल मैं अर्ज कर रहा था ना, मोहतरम जनाब हिलाल नकवी साहब का एक शेर मैंने पढ़ा था, मतलब पढ़ना भूल गया था, देखिए मिंबर पे याद भी वही आता है जो ये पढ़वाना चाहते, खंदक के सामने कभी खैबर के सामने, खंदक के सामने कभी खैबर के सामने, कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने, कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने, और जिक्रे अली को छेड़ के चेहरों को देखिए, शजरे चमकने लगते हैं मिंबर के सामने, भाई है कि नहीं, जिक्रे अली को मेयार बनाया गया। अब एक बात मैं बहुत बहुत लतीफ बात, लतीफ तर बात आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं कि शिया ने हैदर करार इस बात पे बहुत खुश होते हैं कि मौलाए कायनात को गालिबे कुल गालिब अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस सलाम, देखिए बहुत बहुत लतीफ बात है, बस पहुंच जाइएगा,
کو ولایت، وصایت، خلافت میدان غدیر میں بلا فصل ملی۔ بلا فصل کا مطلب کیا ہے؟ بغیر فاصلہ، وداؤٹ اینی گیپ۔ گیپ نہیں ہے یہاں، گیپ ہوگا تو کوئی صاحب آ جائیں گے۔ آپ غور کریں، خدا محفوظ رکھے، بقول خواتین اہل لکھنؤ کے کہ ادھر ہی رہیں۔ گیپ کی کوئی گنجائش نہیں، فاصلے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ شیعان حیدر کرار اس بات پہ بہت خوش ہوتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے ہونا چاہیے بھی، اس لیے کہ علی کی ولایت ان کی پہچان بنی ہوئی ہے 14 صدیوں سے، اس بات پہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ آپ حضرات سے گزارش، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں، کیونکہ جو مومنین آ رہے ہیں ان کو دشواری نہ ہو، مگر خاموش خاموش نہ آئیں، صلوات پڑھتے ہوئے آئیں، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں۔ ایک اور صلوات پڑھیں، محمد والے محمد۔ دیکھیں، شیعان حیدر کرار، شیعان جناب امیر علیہ السلام اس بات پہ بہت خوش ہوتے ہیں کہ مولائے کائنات کو میدان غدیر میں وصایت، ولایت، امامت، خلافت بلا فصل ملی، اور خوش ہونا بھی چاہیے، اس لیے کہ علی کا اچھا شیعہ وہی ہے جو فضائل پہ خوش ہو۔ ہم لوگ علی کے چاہنے والوں کے درمیان ہی گفتگو کرتے ہیں، جو ابن ملجم والے ہیں وہ بلاتے ہی نہیں ہمیں۔ آپ غور کر رہے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں شیعان حیدر کرار، اور اپنی مسجدوں سے اعلان بھی کرتے ہیں۔ کیا اعلان کرتے ہیں؟ اشہد ان علی ولی اللہ و وسیع رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل، یہ اعلان بھی کرتے ہیں، مگر صرف علی کی ولایت، صرف علی کی ولایت بلا فصل نہیں ملی ہے، ایک اور نعمت بھی بلا فصل ملی ہے۔ بھائی کیا کہہ رہا ہے پروردگار اپنے حبیب سے؟ کہ میرے حبیب نہ گھبرانا، انا آتینا کل کوثر، ہم تمہیں کوثر دیں گے۔ تو زہرا کو، محمد کو اللہ نے بلا فصل دیا ہے، درمیان میں کوئی نہیں ہے، بلا فصل دیا ہے۔ یہ وہ نعمت عظمیٰ ہے، یہ وہ نعمت عظمیٰ ہے۔ اچھا، گھر بیٹھے نہیں دیا، قرآن کی جتنی آیتیں آئی ہیں گھر بیٹھے آئی ہیں، سفر میں ہوئے تو آئی ہیں، ہزار میں ہوئے تو آئی ہیں، بیٹھے ہوئے تو آئی ہیں، لیٹے ہوئے تو آئی ہیں، مگر یہ وہ نعمت عظمیٰ تھی کہ جس کے لیے آسمانوں کی بلندی کا سفر کروایا، یہ یہاں نہیں دی گئی ہے، وہاں دی گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ کہا انا آتینا کل کوثر۔ اچھا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس گفتگو ختم ہوئی، اپنے آخری مرحلوں میں گفتگو آ گئی۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کو کوئی لقب ملا ہے تو یوں ہی مل گیا ہے۔ نہیں جناب والا، یوں ہی نہیں ملا ہے۔ علی کو جو حیدر کرار کہا جاتا ہے، امام المتقین کہا جاتا ہے، سبب ہیں اس کے، اسباب ہیں۔ 62 جو ہے جس میں اتھر پہ زخم آئے، 64 زخم آئے، پھر بھی اتباع رسول میں کبھی پیچھے نہیں ہٹے۔ آپ غور کر رہے ہیں، جو بی بی سلام اللہ علیہا کو خاتون جنت کہا جاتا ہے، سلام اللہ علیہا، سیدہ نساء العالمین کہا جاتا ہے، ایسے نہیں کہا جاتا ہے۔ جو جزو رسالت کہہ رہے ہیں، کون کہہ رہا ہے؟ وما ینتقو عن الہوا کہہ رہا ہے، جو اپنی خواہش نفسانی سے کبھی کلام نہیں کرتا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میرا جزو رسالت ہے۔ تو رسول کے مقصد کو جتنا بی بی زہرا سمجھیں گی، کوئی سمجھے گا بھی نہیں۔ اسی لیے جب محضر شہادت بی بی کے سامنے پڑھا جا رہا تھا نا، پوری روایت ہے، دیکھیں، کوئی بھی ماں ہوتی جب اس کے سامنے بچوں کی شہادت کی بات ہوتی تو یہی کہتی نا کہ میرے بچوں کو بچائے گا کون، مگر اللہ اکبر، سلام ہو اس بی بی کو کہ جو اپنے باپ کی رسالت کی عظمت کو اتنا سمجھتی تھی کہ یہ نہیں کہا کہ میرے بچے کو بچائے گا کون، صرف ایک مطالبہ کیا کہ میرے بچے پر روئے گا کون۔ اللہ اکبر۔ مقصد رسول کو بھائی سمجھ رہی ہے نا کہ محضر شہادت آیا ہے، بچوں کی قربانی کے بنا یہ امت کی کشتی پار نہیں ہوگی۔ شہادت ضروری ہے، حسن کی بھی شہادت ضروری ہے، حسین کی بھی شہادت ضروری ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ جذبہ ایثار و وفا زہرا سے منتقل ہوا زینب میں۔ بس ایک جملے سے مصائب کی طرف جا رہا ہوں۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے کیا القاب ہیں؟ ام المصائب،
اللہ اکبر. ام المصائب یعنی مصائب کی ماں. کتنے مصائب اٹھائے جناب زینب سلام اللہ نے, کتنے مصائب اٹھائے. اللہ اکبر. کبھی کبھی یہ منظر دیکھا کہ بابا کے سر پر ضربت لگائی گئی؟ زینب نے یہ منظر دیکھا؟ کبھی یہ دیکھا کہ بھیا حسن کے 72 جگر کے ٹکڑے تشت میں گر رہے ہیں؟ اللہ اکبر. چلتا ہوا دروازہ گھر پہ زینب نے گرتے ہوئے دیکھا ہے, وہ ہے زینب, صبر کر رہی ہیں. اللہ اکبر. کربلا کے لیے ذہنی طور پہ آمادہ ہیں زینب. اپنے بچوں کو کون ہے انہوں, محمد جعفر تیار کے پوتے ہیں, حیدر کرار کے نواسے. اللہ اکبر. سمجھا رہی ہیں شب عاشور, سمجھا رہی ہیں, خیمے میں بیٹھی ہیں بی بی. کہا کل دنیا کو حیدر کرار کی اور جعفر تیار کے شجاعت کے مناظر دکھانا انہوں, محمد اپنے ماموں پہ قربان ہونا, اور دیکھو قربان ہونے میں سبقت کرنا, ایسا نہ ہو کہ علی اکبر میدان میں تم سے پہلے چلے جائیں. مجھے ام لیلہ سے شرمندہ نہ کروانا انو محمد, ایسا نہ ہو کہ قاسم تم سے پہلے چلے جائیں میدان میں اور اپنی شہادت پیش کریں. انو محمد اس ماں کو شرمندہ نہ کروانا. اللہ اکبر. بچے بھی ماں سے گفتگو کر رہے ہیں اور وعدہ کر رہے ہیں کہ اماں آپ پریشان نہ ہوئیے, روز محشر آپ بہت سرخرو ہوں گی. اماں یہ گفتگو ہو رہی ہے. حسین ایک خیمے کے قریب سے گزر رہے تھے, بہن زینب کو بچوں سے گفتگو کرتے ہوئے پایا, آنکھوں میں آنسو آ گئے. لیجئے صبح عاشور کا سورج نمودار ہوا, اون محمد اپنے ماموں سے ہاتھ جوڑ جوڑ کے اجازت مانگ رہے. کہا ماموں ہمیں اجازت دیے. حسین اجازت نہیں دے رہے, بہت روئیں گے انشاءاللہ. حسین اجازت نہیں دے رہے. اون محمد کے چہروں کے رنگ متغیر ہو گئے. ایک مرتبہ وہ وقت آیا کہ جناب زینب نے فرمایا اون محمد سے کہ اون محمد جاؤ, میں تمہارے چہرے نہیں دیکھنا چاہتی ہوں. اون محمد چھوٹے چھوٹے بچے حسین پر قربان ہونے کو تیار ہیں اور تم ابھی تک زندہ ہو. کہا ہم کیا کریں کہ مامو جان ہمیں اجازت نہیں دے رہے ہیں. اللہ اکبر. ایک مرتبہ فضا کو بھیجا, کہا کہ حسین سے کہہ دو, آقا حسین سے کہہ دو کہ بہن زینب بلا رہی. ایک مرتبہ جناب زینب کے خیمے میں پہنچے, کہا بہن بتاؤ کیا بات ہے؟ کہا بھیا حسین زینب نے آج تک تم سے کچھ نہیں مانگا, اون محمد کو میدان میں جانے کی اجازت دے دو. لیجئے حسین نے گریا شروع کیا. اللہ اکبر. اون محمد کے سن اتنے کم تھے کہ عباس نے حسین نے ہاتھوں میں اٹھا کے گھوڑوں پہ سوار کیا. اون محمد میدان کی طرف چلے اور مقتل لکھتا ہے کہ ایک تاریخی حملہ کیا. فوج عشقیہ سے آواز آئی کہ یہ حیدر کرار کے نواسے ہیں, یہ جعفر تیار کے پوتے ہیں, ارے ان سے ہم اکٹھا نہ لڑ سکیں گے, ان دونوں بھائیوں میں فاصلہ پیدا کرو. لیجئے زینب کے چاند شام کے بادلوں میں گھر گئے. اللہ اکبر. وہ وقت بھی آیا کہ انہوں محمد نے کہا کہ مامو ہمارا سلام قبول کیجئے. لیجئے حسین گئے, عباس گئے, اونو محمد کے لاشوں کو لے آئے, مگر زینب کے چہرے پر شکن نہ آئی. ایک مرتبہ جناب ام کلثوم نے کہا کہ بہن ارے تم کب سے بچوں سے ناراض ہو, ارے بچوں کے لاشیں آئے ہیں. ایک مرتبہ جناب زینب نے خیمہ عظام اونو محمد کے لاشوں میں فاصلہ پیدا کیا اور ایک سجدہ شکر کیا. کبارے لا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرے بچے قربان ہو گئے, میرا بھیا حسین زندہ رہا. واہ حسینا واہ مصیبتا. سیعلم الذین ظلموا ایام قلبی انقلبون ان للہ و انا الیہ راجعون رزن بقضاء و تسلیمن لامر. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين علي ابن ابي طالب، السلام عليك يا حسين الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك يا ايها المظلوم وابن المظلوم، ولعن الله ابن زياد ولعن الله عمر. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.